बांटे सबको बुला लो दोबारा। क्या और उन सबसे कहा ये जितने तुम्हें बांटे गए इनको सामने रखो। तराजू मंगाया गया का तोला जाए। क्या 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 हाँ, नबी का अंदाज देखिए। सरकार ने फरमाया इन्हें तोला जाए। 1 ग्राम और तोले माशे का फर्क नहीं था। क्या अल्लाह अकबर। उस पर नबी माशाअल्लाह मौला नबी ने जब तुलवाया कोई 1 तोला माशा ग्राम का फर्क नहीं था। उस वक्त में मेरे मौला नबी ने फरमाया मेरा हाथ और अली का हाथ एक जैसा है। क्या आपने अब आपका शौक अब बढ़ाए, यानी अब ये समझे कि मैं फजाइल पढ़ सकता हूँ। पहले से ही समझ लेते तो मैं शुरू से ही पढ़ता। हजरत अबू बकर के जमाने में एक शख्स ने आकर कहा नबी ने वादा किया था मदीने आओगे तो मैं अपने हाथ से खजूरें दूंगा। क्या सरकार नबी ने फरमाया, मौला नबी सरकार ने फरमाया कि जब मदीने आओगे तो अपने हाथ से तुम्हें खजूरें दूंगा। हजरत अबू बकर ने फरमाया अली को बुलाओ। क्या क्या अल्लाह अली को बुलाओ। तो मौला तशरीफ लाए, कहा या अली इसे खजूरें दे दें। मौला ने वहाँ खजूरें थी वो दे दी। तो किसी ने कहा कि ये काम तो आप भी कर लेते, ये इतना काम आपने अली को बुला के तकसीम करवाया। तो हजरत अबू बकर ने फरमाया मैंने खुद गार में नबी से सुना। क्या करें आप मेरी बात। मैंने नबी से गार में सुना कि सरकार ने मुझसे फरमाया इन्ना कफाया व कफा अली इन फिल अदल सिवा। मुझ मोहम्मद का हाथ और अली का हाथ अदालत में एक जैसा है। जो कर दी आप क़यामत में हमसे अली मौला की मोहब्बत के बारे में इश्क करना है। और इश्क में तो अल्लामा इकबाल कहते हैं कि इश्क पर अमाल की बुनियाद रख। अल्लामा इकबाल के 2 मिसरे याद आ गए। इश्क पर अमाल की बुनियाद रख, अक्ल को तनकीद से फुर्सत नहीं। बात जब अक्ल से ऊंची हो जाए, यानी अक्ल के सारे मराहिल को कमाल तक पहुंचा दिया जाए, तो फिर वादी इश्क शुरू होती है। हजरत इब्राहीम ने सारे काम अक्ल के मुताबिक किए, मगर जब आग में जलने गए तो अक्ल के मुताबिक नहीं, इश्क के मुताबिक। कमाल अक्ल को इश्क कहा जाता है। फिर इसी को अल्लामा इकबाल कहते हैं कि बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क। ये इब्राहिम थोड़ी कूदे थे, इश्क कूदा था। बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल अभी महवे तमाशाए लबे बाम रही। अक्ल तो छत पे खड़ी देखती रह गई और इश्क आग में कूद गया। तो इश्क जो है ना बहुत सारी चीजों को हल करेगा। इस वक्त भी यहाँ वहाँ 4-6 जगह देख रहा हूँ जहाँ पहलू बदलने की जगह नहीं। ज्यादा खुल के बैठेंगे तो बराबर वाले को घुटना लग जाएगा। तो बदन तकलीफ में है मगर रूह को ग़िज़ा मिल रही है। ये जो रूह की ग़िज़ा है ना, ये उसी को नसीब होगी जो इश्क के साथ आएगा। मेरे अजीजों, मेरे बच्चों, जवानों, आपसे बात कर रहा हूँ कि कुछ करो कि इस इश्क में शिद्दत आ जाए। और जब इश्क में शिद्दत आ जाती है तो मैसम तम्मार बनता है। मौला ने छोटे से पौधे को देखकर कहा था मैसम ये दरख्त बनेगा, इस पे तुम्हें लटकाया जाएगा। मैसम ये छोटा पौधा दरख्त बनेगा, इस पे तुम्हें लटकाया जाएगा। रोजाना डोल भर के लाते थे दूर से मीठे पानी का और उस पौधे को पानी देते थे। आशिकों को ऐसा। किसी ने पूछा इतने बहुत पौधे हैं शहर में तो तुम इसी पौधे को पानी क्यों देते हो? तो मेरे मौला ने कहा ये दरख्त मेरी इश्क का गवाह बनेगा। ये दरख्त मेरे इश्क का गवाह बनेगा। पानी दे दे के उसे बड़ा किया और फिर वो वक्त आया कि मैसम को उसी दरख्त पे लटकाया गया। और जब जबान खींची जा रही थी ना तो फरमा रहे थे खींचो खींचो, ये तो अली ने पहले ही बता दिया था। तुम कौन सा नया काम कर रहे हो?
مجھے تو پتا ہے کیا ہونا ہے. اور پھر جب واقعی زبان کھینچی گئی اور کاٹا گیا زبان کو تو پھر آواز دے رہے تھے کچھ مجھے آخری جملہ کہنے دو. وہ فرمانے لگے میسم حضرت میسم مجھے ایک آخری جملہ کہنا. فرمانے لگے صدقہ مولا یا علی بن ابی طالب. میرے مولا نے جو سچ کہا تھا وہ نظر آ رہا ہے. پھر عشق ایسے بنتا ہے. میں بات کو مکمل کروں, میرے بھائی میرے بات پڑھیں گے اور مجلس سلسلہ جاری رہے گا. اور جب عشق کی بات آ جاتی ہے نا تو پھر کربلا یاد آتی ہے. جب مولا صفین سے لوٹ رہے تھے مولا علی تو آپ نے کربلا سے گزرتے ہوئے فرمایا خیمے لگاؤ, قافلہ روکو, مجھے یہاں رکنا ہے. تو ایک صحابی نے پوچھا مولا یہ تو بہت اچھی جگہ نہیں ہے, یعنی یہاں کوئی بہت درخت نہیں ہے, آبشار نہیں ہے, یہاں پر کوئی پھول پودے نظر نہیں آ رہے, کہیں اور رکے ہیں؟ حضرت نے فرمایا ہا ہونا مسارع عشاق, یہ عاشقوں کے اترنے کی جگہ ہے. کربلا عاشقوں کے آنے کی جگہ ہے. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. آپ کی آوازیں بلند ہو گئیں. اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت میں, نہ میں رونے رلانے والوں میں قرار دے. پھر اسی میدان کربلا میں مولا علی نے دیکھا کہ خیمے لگائے جا رہے ہیں, سواریاں پہ سے سامان اتارے جا رہے ہیں. تو اتنی دیر میں حضرت ایک درخت کے نیچے جا کر تکیہ, ایک اینٹ کو پتھر کو اپنے سر کے نیچے لگایا اور تکیہ بنایا اور ایک درخت کے نیچے جا کے لیٹے. اپنے پیر پھیلائے تو ایک صحابی دوڑتا آیا مولا کے پیر دبانے کے لیے. تو اپنے پیر کھینچتے ہوئے حضرت نے فرمایا اس درخت کو دیکھو اور بس یاد رکھنا کہ اس درخت کے قریب کھڑے ہو کر میرا حسین پانی مانگے گا. اور پھر جب عاشور کے دن امام حسین نے حضرت علی اصغر کے لیے پانی مانگا تو یہی شخص جو مولا حسین مولا علی کے پیر دبانا چاہ رہا تھا نا, یہ شخص مولا کو سامنے لشکریوں میں نظر آ گیا. تو حضرت نے اسی کو آواز دے کر کہا تمہیں یہ درخت یاد ہے؟ میرے بابا نے اسی درخت کے نیچے تم سے کہا تھا کہ آج میرے پیر مت دباؤ, کل میرے بچوں کو پانی دے دینا. تو جب مولا نے یاد دلایا تو وہ منہ موڑ کے کھڑا ہو گیا اور مولا حسین کو پانی دینے والوں میں سے نہیں بنا. کربلا عاشقوں کی جگہ ہے. عزیزوں چلیے کچھ دیر کے لیے کربلا چلیں. کربلا کے میدان میں حسین لاشوں پہ لاشیں اٹھا رہے ہیں. صبح سے عصر تک حسین نے سارے لاشیں خود اٹھائے. اگر کوئی پڑھ کر کہتا تھا مولا یہ غلام ہے تو فرماتے تھے میرا مہمان ہے, اس کا لاشا خود حسین اٹھائیں گے. سب لاشیں خود اٹھائے رونے والوں, مگر ایک لاشے پر حسین خود بہت روئے. اتنا روئے ہیں امام حسین, وہ لاشا چھوٹا بہت تھا مگر حسین سے اٹھتا نہیں تھا. کبھی آگے جاتے تھے انا للہ, کبھی امام حسین الٹے پیر واپس آتے تھے رضن بقضائہ و تسلیما لامرہ. مجلس میں یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی آئے ہوئے ہیں. آپ کے گھر میں اگر ایک سے زیادہ چھوٹے بچے ہوں تو آپ پہلے چھوٹے بچے کو دیتے ہیں, بڑے والے بچے سے کہتے ہیں بیٹا پہلے چھوٹے بھائی کو دیں گے پھر تمہیں دیں گے. امام حسین جب علی اصغر کو پانی پلانے لے جا رہے تھے نا تو سارے بچوں سے کہا تھا یہ چھوٹا ہے پہلے میں اسے پلا کے لاؤں گا. اور جب امام حسین علی اصغر کے گلے پہ تیر لگا اور لاشا لے کر آئے تو لاشا کیونکہ امام نے ابا کے دامن سے ڈھانپا ہوا تھا, وہ بچہ کچھ دیر پہلے تک جو تڑپ رہا تھا وہ چین سے سویا نظر آ رہا تھا. تو کم سے کم 35 بچے تھے اہل بیت کے خیموں میں, وہ سارے چھوٹے چھوٹے بچے کوزے لیے کھڑے تھے. تو بی بی سکینہ نے دور سے آواز دے کر کہا بابا میں بھی پیاسی ہوں, بابا مجھے بھی پانی پلا لائیے. حسین کیا بتائیں کیسا پانی پلایا. مجلس ہو گئی, آپ کی آوازیں بلند ہو گئیں. چند سال پہلے 6 محرم کو ایک جوان نے آ کر مجھ سے کہا مولانا میں مچھلی خرید کر آیا, میں نے اپنی بڑی بہن سے کہا مجھے مچھلی تل کے دے دو. تو دادی ناراض ہو گئی, کہنے لگے بیٹا محرم میں مچھلی نہیں کھاتے. تو میں نے دادی سے کہا دادی حلال تو حلال ہے, وہ محرم میں کھائیں یا ربیع الاول میں کھائیں. تو دادی کہنے لگی نہیں بیٹا آج کے جوان ہونا تم ہماری بات نہیں مانو گے, جاؤ مولانا سے پوچھ کر آؤ, مولانا اجازت دے دے تو کھا لینا. تو مولانا بتائیں میں مچھلی کھا لوں. وہ بچہ بول رہا تھا اور میں رو رہا تھا, یہ میرے ساتھ گزرا ہے, میں رو رہا تھا. میں نے کہا بیٹا تم دادی کی بات مان لو, میں اتنا بڑا عالم نہیں ہوں, مجھے اس مسئلے کا جواب نہیں آتا, تم دادی کی بات مان لو.
کہنے لگا مولانا میں سمجھ نہیں رہا میں مچھلی کھاؤں یا نہیں کھاؤں. میں نے کہا دادی کی بات مان لو, حسین مولا نے علی اصغر کے تڑپنے کو مچھلی کے تڑپنے سے تعبیر کیا ہے. اما ترونا کیف یتلدع, دیکھ نہیں رہے میرا بچہ مچھلی کی طرح منہ کھولتا ہے, مچھلی کی طرح منہ بند کر دیتا ہے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین. لاشا تو حسین نے خیموں میں لا کے ماں کی گود میں دے دیا, مگر اس ماں نے جب لاشے میں گلے میں تیر لگا دیکھا تو ایک مرثیہ پڑھا ہے, بس وہ جملہ سن لیجئے. جناب رباب فرماتی ہیں میرا لال, عرب تو اونٹنی کے دودھ پیتے بچے کو نہر نہیں کرتا. عرب اونٹنی کے دودھ پیتے ہوئے بچے کو نہر نہیں کرتا. یا بنیا مثلک ینہر, کیا تجھ جیسوں کو نہر دیا جاتا ہے؟ یا اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما, ان آوازوں کو قبول فرما, خاص دعاؤں کو, خاص حاجات کو, اولاد کی حاجت